السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو بچوں آج ہم شروع کریں گے اسٹینڈرڈ فورتھ دھورن چار میں لیسن نمبر 9 کا پارٹ 5. اس سبق میں ہمیں کیا کرنا ہے کہ جو عربی کا الفاظ ہے انہیں ہمیں ان اردو کے الفاظوں کے ساتھ ملانا ہے. پہلے تو انگلش کے الفاظ تھے, ان کا میں نے اردو میں مطلب لکھ لیا ہے کہ ہمیں سمجھنے میں آسانی ہو. اس لیے میں نے ہیڈنگ کیا لکھا ہے کہ عربی الفاظ کو اردو الفاظ سے ملائیے, یعنی جو عربی الفاظ ہے انہیں ان اردو الفاظوں کے ساتھ ملانا ہے. اور ملائیں گے کیسے, میں نے دیکھو یہاں پہ گول گول یہاں پہ نشانی کر دی ہے, یعنی جیسے مدرسۃ انہیں اس کا جو جواب ہوگا یہاں پہ اس طرف مدرسہ, تو اس ڈاٹ کو ہمیں اس ڈاٹ کے ساتھ ملانا ہے. تو اب ہم سبق کو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھو ہیڈنگ ہے عربی الفاظ کو اردو الفاظ سے ملائیے. نمبر ایک جو ہے وہ ہے مدرسۃ. تو مدرسۃ کا اردو ہوتا ہے مدرسہ, تو ہمیں اسے بالکل اچھی طریقے سے یہاں پہ مدرسے کے ساتھ ملانا ہے. دوسرا نمبر جو ہے وہ ہے دی کن, اور دی کن کا اردو ہوتا ہے مرغا. تو یہاں پہ دیکھو نمبر ایک کے اوپر ہی ہے, تو ہمیں اسے مرغی کے ساتھ ملا دینا ہے. یہ دوسرا نمبر ہے. تیسرے نمبر پہ ہے دبن, اور دبن کا اردو ہوتا ہے بھالو. تو اسے ہمیں دیکھو دوسرے نمبر پہ ہی ہے, تو بالکل اچھی طریقے سے اس طرح ملا دینا ہے. تیسرا نمبر جو ہے وہ ہے چوتھا نمبر, کیا ہے دلون. کیا ہے دلون, یعنی بالٹی. تو دلون کو ہمیں بالٹی کے ساتھ ملا دینا ہے. یہاں پہ تیسرے نمبر پہ ہے, تو اسے بالکل اچھی طریقے سے اس طرح ملا دینا ہے. پھر آگے ہے نمبر پانچ دواؤن, یعنی دوا. تو ہمیں اسے دوا کے ساتھ ملا دینا ہے. تو یہاں پہ ہمارا سبق مکمل ہو گیا ہے. تو اسے بالکل اچھی طریقے سے اسی طرح ہمیں سمجھنا بھی ہے, اور ایک مرتبہ لکھنا بھی ہے, اور میچنگ اسی طرح کرنا ہے. سامنے سامنے نہیں لکھنا ہے, جیسے مدرستن تو مدرسہ تو ایسے نہیں, مدرستن ہے. پہلے ہم اس طرح عربی لکھ دیں گے, پھر اس طرح ڈاٹ کر دیں گے, پھر اس طرف جس طرح میں نے دیکھو نمبر ایک مرغا, بھالو, بالٹی, دوا اور مدرسہ اس طرح لکھ دیں گے, پھر اس طرح نشانی کر دیں گے, پھر جس کو جس کے ساتھ ملایا ہے اسی طرح ہمیں میچنگ کرنا ہے. تو آج کا سبق ہمارا یہاں پہ مکمل ہو گیا ہے, اور لیسن نمبر 9 بھی یہاں پہ مکمل ہو گیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.